अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। तो इस वीडियो में आपको 10th क्लास का पास्ट पेपर दिखाया जाएगा। ठीक है, ये जो है वो सब्जेक्टिव पेपर है और सब्जेक्टिव पेपर अगर हम कोई भी पास्ट पेपर, कोई पुराना पेपर जो है वो पिछले साल का अगर हमें देखने को मिलता है तो हमें अंदाज़ा हो जाता है कि सवालात की तकसीम किस तरह की थी। अच्छा, नंबर्स वगैरह किस तरह से, उनकी नंबरों की तकसीम कैसी है और सवालात की इबारत कैसी होती है, यानी हमें थोड़ा आइडिया हो जाता है जो नए स्टूडेंट्स होते हैं। ठीक है, तो उनके लिए एक पेपर पहले मैं शेयर कर चुकी हूँ जो कि जो है वो 2022 का फर्स्ट ग्रुप का पेपर था, ये जिनका फर्स्ट टाइम पेपर हुआ था। ये जो है वो जिनके सेकंड टाइम यानी इवनिंग टाइम जिनका पेपर हुआ, तो ये सेकंड ग्रुप का पेपर है। ठीक है ना, वो भी अगर आप देखना चाहते हैं क्वेश्चन ज़रा पता चल जाते हैं कौन से इंपॉर्टेंट हैं, तो वो भी आप चैनल पर देख सकते हैं। 10th क्लास की पेपर्स, पास्ट पेपर्स की जो है वो प्ले लिस्ट में आपको आसानी से मिल जाएगा। अभी हम चलते हैं हमारे इस पेपर की तरफ। तो इसमें जो है वो सबसे पहले हिस्सा अव्वल है। अच्छा, सब्जेक्टिव का हिस्सा अव्वल। सब्जेक्टिव के हिस्सा अव्वल में देखिए उन्होंने हमें कहा है सवाल नंबर 2 ये है। सवाल नंबर 1 अब क्या है, वो है ऑब्जेक्टिव वाला। ठीक है ना, वो जो अलग है, वो तो जाहिर सी बात है आपके कमरे इम्तिहान में ही आपसे ले लिया जाता है। सवाल नंबर 2 है, कोई से 5 अशार की तशरीह कीजिए। ठीक है, 5 अशार की तशरीह कीजिए। 3 अशार हिस्सा नज़म में से, 2 अशार हिस्सा गज़ल में से मुंतखब कीजिए। ठीक है, उन्होंने हमें क्या कहा है, कोई से 5 अशार की तशरीह कीजिए। 3 अशार आपने हिस्सा नज़म में से लेने हैं, 2 अशार हिस्सा गज़ल में से। अब अगर हम देखें इस सवाल की मार्किंग उन्होंने जो करके दी हुई है, वो कहा हुआ है ये सवाल आपका 10 नंबर का है। ठीक है, हिस्सा नज़म और हिस्सा गज़ल मिलाकर। हिस्सा नज़म की जो है वो जो 3 अशार करेंगे वो 2-2 नंबर के हैं। ठीक है, 2-2 नंबर के हर एक शेर। इसी तरह हिस्सा गज़ल के भी जो 2 अशार हैं वो 2-2 नंबर के हैं, तो 4 नंबर हिस्सा गज़ल में से आ गए। 6 नंबर हमारे पास आ गए हिस्सा नज़म में से, यानी हर शेर की तशरीह 2 नंबर की है। पहला शेर है, वही है कायनात और उसकी मखलूक़ात का खालिक, नबातात व जमादात और हिवानात का खालिक। ठीक है, भले ही 2 नंबर की तशरीह है, लेकिन इस चीज़ को की याद दहानी हमने ज़रूर करनी है। वो ये है कि हमने जो है वो दोनों मिसरों को जो है वो उनके बारे में लिखना ज़रूरी है। ठीक है ना, और दोनों मिसरों के बारे में, और कम अज़ कम ये कोशिश ज़रूर करनी है कि टू द पॉइंट हो, स्टार्ट में जो बात है वो अच्छे से, ताकि जो भी आपका पेपर चेक करे उसे समझ में आ जाए कि जो है वो कॉन्सेप्ट जो है वो स्टूडेंट के क्लियर है। यहाँ पर हमारे पास पहला शेर है, वही है कायनात और उसकी मखलूक़ात का खालिक, नबातात व जमादात और हिवानात का खालिक। ठीक है, सेकंड हमारे पास है, गर्मी का रोज़े जंग क्यों कर करूँ बयां, डर है कि मसले शम्मा न जलने लगे ज़ुबां। ये हमारे पास सेकंड शेर है। ठीक है ना, अच्छा अब हम आगे चलते हैं थर्ड शेर में। उसमें लिखा है कि इसमें ऐसी खाइयाँ, ऐसे ऐसे गार हैं, दफन हो सकता है जिनमें आदमी बाद अज़ विसाल। ठीक है, उसके बाद हमारे पास चौथा शेर है, मंजिल पे पहुँचेंगे एक दिन, वहीं क़याम करेंगे हम, रोक नहीं सकती है नासिर कोई भी दीवार हमें। ठीक है, हिस्सा गज़ल की जानिब बढ़ते हैं और उसमें जो है वो देखते हैं कौन से अशार हैं। अब एक तो ये हमें अंदाज़ा हो जाता है कि आम अशार भी हमें अंदाज़ा हो जाएगा, और दूसरी बात यह है कि किस तरीके से पेपर आता है, कितने कितने मार्क्स जो है वो होते हैं उन सवालात के। तो इसमें हिस्सा गज़ल की तरफ आते हैं। तो इसमें पहला शेर है, भूल जाता हूँ मैं सितम उसके, वो कुछ इस सादगी से मिलता है। भूल जाता हूँ मैं सितम उसके, वो कुछ इस सादगी से मिलता है। आज गफलत भी इन आँखों में है पहले से सिवा, आज ही खातिरे बीमारे शकीबा भी नहीं। ये फ़ख्र तो हासिल है बुरे हैं कि भले हैं, 2-4 कदम हम भी तेरे साथ चले हैं। ये हमारे पास हिस्सा गज़ल के अशार हैं। आप लोग अपने पास जो है वो बुक पर इनको जो है वो अंडरलाइन कर लीजिएगा, इम्पोर्टेंट है। अच्छा, आगे हमारे पास आ गया हिस्सा दोम। हिस्सा दोम में है कि सवाल नंबर 3 हमारा ये है इस का कि दरज़ैल नसर पारों की तशरीह कीजिए। ठीक है, पहले तशरीह भी करनी है। सबक का उन्वान, मुसन्निफ़ का नाम और ख़त कशीदा अल्फाज, यानी जिनके नीचे लाइन लगी है कि मानी भी लिखें। 10 नंबर का सवाल है, 2 नसर पारे हैं, दोनों करने हैं, दोनों पैराग्राफ करने हैं। ठीक है, दोनों पैराग्राफ की तशरीह करनी है, पैराग्राफ्स की, और करना भी है कि आपने जो जो वर्ड अंडरलाइन उन्होंने किए हैं उनके मानी भी लाजमी लिखने हैं। ठीक है, उसके अलावा हमने सबक का उन्वान भी लिखना है, मुसन्निफ़ का नाम भी लिखना और तशरीह भी लिखनी है। ठीक है, इसमें देखिए हमारे पास यहाँ पे मार्किंग हुई हुई है आधे आधे नंबर की। ठीक है ना, तो ये उन्होंने हमें 1 2 3 4 5 6 आधे आधे जो नंबर हैं वो आधा आधा नंबर ये इन 4 लफ्ज़ों का है। ठीक है, ये जो 4 पहले नसर पारे में 4 लफ्ज़ अंडरलाइन हुई हुई हैं, वुसअत, उजागर,
ملی اور فکری، ان 4 کے معنی کے آدھے آدھے نمبر آ گئے، اور باقی آدھا آدھا نمبر سبق کے عنوان کا اور مصنف کا نام کا، ٹھیک ہے، وہ بھی آ جائے گا۔ پھر جو 2 نمبر آپ کی تشریح کے ہیں، تو 5 نمبر پہلے نثر پارے کے ہیں، 5 نمبر ہمارے پاس دوسرے نثر پارے کے ہیں۔ اچھا، اب ہم دیکھ لیتے ہیں کہ ذرا کون سے نثر پاروں کو انہوں نے ایڈ کیا۔ تو پہلا ہے، جب اردو شاعری کی حدود میں وسعت پیدا ہوئی اور نظموں کی طرف توجہ تیز ہو گئی تو عید کے موضوع میں بھی اشارتی اور علامتی امکانات زیادہ اجاگر ہوئے، اور اردو شاعری کو 1857 کے بعد ملی احساسات کی ترجمانی کا وسیلہ بھی بنایا گیا، اور اس طرح مسلمانوں کی فکری زندگی کے خدوخال نے اردو ادب میں اسلامی اقدار و روایات کی پاسداری کے عمل کو شدید سے شدید تر کر دیا۔ اس کے بعد ہمارے پاس بے ہے کہ حاکم اکبر کی آمد کی خبر سن رہے ہیں، دیکھیے دلی ہیں یا نہیں، آئیں تو دربار کریں یا نہیں، دربار کریں تو میں گنہگار بلایا جاؤں یا نہیں، بلایا جاؤں تو خلت پاؤں یا نہیں، پینشن کا تو نہ ذکر ہے نہ کسی کو خبر ہے۔ یہ 2 پیراگراف ہیں حصہ دوم میں جو ہے وہ جن کی آپ نے تشریح کرنی ہے۔ اچھا، آگے ہم آتے ہیں، تو ہمارے پاس پہلا سوال ہے، سوال نمبر 4 ہے کہ ذیل سوالات میں سے کوئی سے 5 سوالات کے مختصر جوابات لکھیں۔ ہر سوال کے نمبر 2 ہیں، 10 نمبر کا یہ سوال ہے، اس میں 5 سوالات کے آپ نے لکھنے ہیں۔ 8 سوالات انہوں نے آپ کو دی ہوئی ہیں، 3 کی چوائس ہے، وہ آپ چھوڑ سکتے ہیں، کوئی سی جو 5 اچھے آپ کو آتے ہیں وہ آپ جو ہے وہ ان کو اٹیمپٹ کیجیے گا۔ سب سے پہلا ہے، شاکر صاحب کی کوٹھی پر پہنچ کر مصنف نے کمرے کو دیکھا تو کیسا تھا؟ سوال نمبر 1، شاکر صاحب کی کوٹھی پر پہنچ کر مصنف نے کمرے کو دیکھا تو کیسا تھا؟ سوال نمبر 2، کلی کو جب مزدوری مل گئی تو کیا جذبات تھے؟ سوال نمبر 3، سیٹی کی آواز سن کر جب کلی اتر گیا تو لڑکی کی کیا کیفیت تھی؟ سوال نمبر 4، چغل خور نے کسان کی بیوی کو کیسے سمجھایا؟ سوال نمبر 5، حافظ محمد شیرانی کے بقول میر انیس کیسے شاعر تھے؟ سوال نمبر 6، پاکستان کے بہادر بچوں کا کیا جذبہ ہونا چاہیے؟ سوال نمبر 7، کافی اور ردیف سے کیا مراد ہے؟ سوال نمبر 8 ہے ہمارے پاس، شاعر اپنی غزل میں ستم کو کیسے بھول جاتا ہے؟ ٹھیک ہے، یہ جو سوالات ہیں یہ آپ کے حصہ نثر سے بھی ہو سکتے ہیں، حصہ غزل سے بھی ہو سکتے ہیں، حصہ نظم سے بھی ہو سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے، اس کے بعد ہمارے پاس سوال نمبر 5 ہے، کسی ایک سبق کا خلاصہ لکھیے۔ ٹھیک ہے، اب جو خلاصے آپ نے لکھنے ہیں، کوئی سے ایک خلاصہ آپ نے لکھنا ہے، ٹھیک ہے نا، جو آپ کو زیادہ اچھا آتا ہو، آپ کو زیادہ یقین ہو کہ میں یہ زیادہ اچھے سے لکھ پاؤں گا یا لکھ پاؤں گی، تو آپ وہ لکھیں۔ کسی ایک جو سبق کا خلاصہ 5 نمبر کا ہے، مجھے میرے دوستوں سے بچاؤ اور نام دیو مالی، ان 2 اسباق کی آئی ہوئی ہیں، ٹھیک ہے، ان دونوں میں سے کوئی ایک آپ لکھنا ہے۔ آپ لوگوں کے پاس جو بھی آئیں گے امتحان میں، آپ نے ان میں سے ایک چننا ہے۔ سوال نمبر 6، مدر ذیل عنوانات میں سے کسی ایک پر مضمون لکھیے۔ تو یاد رہے کہ اب سے پہلے کئی دفعہ ہم مضامین لکھ رہے ہوتے تو وہ 10 نمبر کے ہوتے ہیں، اور اس لحاظ سے ہی ہم الفاظ اور ان کی جو ہے وہ اتنے ہی مواد اتنا ہی ہوتا ہے۔ تو اب یاد رہے کہ 15 نمبر کا مضمون ہے تو اتنا ہی مواد لکھنا ہے کہ 15 نمبر کی مارکنگ ہو سکے، ٹھیک ہے نا۔ تو پہلا مضمون انہوں نے ہمیں دیا ہوا ہے قومی اتحاد، دوسرا دہشت گردی، تیسرا عیدین، ٹھیک ہے نا۔ تو ان میں سے یہ یعنی جو پرانے جو پاسٹ پیپرز وغیرہ میں سے آپ دیکھیں نا جو مضامین یا چیزیں، تو آپ ان کو لازمی پہلے یاد کیا کیجیے، کیونکہ کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے، بلکہ بہت دفعہ بھی ایسا ہوا ہے کہ وہی ان میں سے ہی کوئی نہ کوئی ایک آدھ ٹاپک آ جاتا ہے، رپیٹ ہوتے ہیں بہت سے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد ہے منزل عبارت کو غور سے پڑھی اور نیچے دیے گئے سوالات کے مختصر جوابات تحریر کیجیے۔ یہ 10 نمبر کا سوال ہے، ٹھیک ہے۔ اس میں اب عبارت انہوں نے پہلے ہمیں دی ہے، اس عبارت کو پڑھنا اور سوالوں کے جوابات دینے ہیں۔ اقبال کی انفرادیت یہ ہے کہ وہ ایک باعمل شاعر تھے، انہوں نے شعر کے ذریعے اسلامی تعلیمات، حسن اخلاق، خودی فقر، درویشی اور مغرب سے بیزاری کی تلقین کی اور اپنے عمل کے ذریعے اس کا ثبوت مہیا کیا۔ انہوں نے مسلمانوں کی سیاسی جدوجہد میں اپنی ہمت اور طاقت کے مطابق شرکت کی، گول میز کانفرنس کے لیے یورپ کا سفر کیا، اسلامی کانفرنس کے لیے فلسطین گئے، نیز اسلامی افکار اور فلسفے کی اشاعت کے لیے ہندوستان کے مختلف علاقوں، دہلی، حیدرآباد، دکن، مدارس اور بنگلور وغیرہ کے دورے کیے۔ مسلمانوں کے اصرار پر پنجاب اسمبلی میں مسلمانوں کے حقوق کے لیے انتخاب میں حصہ لیا۔ یہ پیراگراف ہے، آپ لوگ یہاں پر جو ہے وہ اس کو اپنے پاس نوٹ کر سکتے ہیں، میں نے ایک دفعہ اس کو ریڈ کر دیا ہے۔ اس کے بعد انہوں نے سوالات کون سے پوچھے ہیں، تو سب سے پہلے لازمی یہ سوال لازمی ہوتا ہے عنوان والا، ٹھیک ہے نا۔ اس عبارت کا موضوع عنوان تحریر کیجیے۔ اور سوال نمبر 2 ہے، اقبال کی انفرادیت کیا ہے؟ سوال نمبر 1 ہے، اس عبارت کا موضوع عنوان تحریر کریں، ٹھیک ہے۔
عنوان آپ نے تحریر کرنا ہے۔ سوال نمبر 2 ہے اقبال کی انفرادیت کیا ہے؟ سوال نمبر 3 ہے اقبال نے شعر کے ذریعے کن اسلامی تعلیمات کی تلقین کی ہے؟ سوال نمبر 4 ہے اقبال نے ہندوستان کے کن علاقوں کا دورہ کیا؟ 4 کے نام لکھیے۔ سوال نمبر 5 ہے اقبال نے پنجاب اسمبلی کے انتخاب میں کیوں حصہ لیا؟ ٹھیک ہے، سوال نمبر 4 کیا ہے؟ اقبال نے ہندوستان کے کن علاقوں کا دورہ کیا؟ 4 کے نام لکھیے۔ اقبال نے پنجاب اسمبلی کے انتخاب میں کیوں حصہ لیا؟ تو جی میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا ہے 10th کلاس کا اردو کا پیپر، ٹھیک ہے، اور 2022 کا جو ہے وہ یہ پیپر ہے۔ اور اگر آپ جو ہے وہ مارننگ شفٹ کا بھی دیکھنا چاہتے ہیں پیپر تو وہ چینل پر موجود ہے، ویڈیو آپ کو آسانی سے مل جائے گی۔ آپ پلے لسٹ آپشن پر جائیے اور وہاں سے آپ جا کر 10th کلاس کے جو ہے وہ پاسٹ پیپرز کی لسٹ دیکھ لیجیے، تو وہاں پر سے آپ کو اردو کا جو ہے وہ مارننگ شفٹ کا پیپر بھی مل جائے گا۔ فی الحال اللہ حافظ۔